खुदा करे कि मेरी अर्ज़ पाक पे उतरे वो फसल गुल जिसे अंदेशा है ज़वाल ना हो। खुदा करे मेरे हर एक हम वतन के लिए हयात जुर्म ना हो, जिंदगी वबाल ना हो। ख़वातीन व हज़रात, जूं जूं इलेक्शन करीब आता जा रहा है, तू तू पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ ऑपरेशन जो हैं वो तेज तर होते जा रहे हैं। चाहे आप अदालतों में जाएं, चाहे आप इदारों में जाएं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ हर तरह का क्रैकडाउन जो है वो जारी व सारी है। अब देखना यह है कि इस खेल के इख्तिताम पर जीतता कौन है। क्या अवाम के जो उमंगें हैं वो जीतती हैं, या कि कहीं और बैठा हुआ कोई प्लान जो लंदन प्लान के नाम से मंसूब किया जाता है उसकी कामयाबी होती है। उस प्लान के मुताबिक नवाज शरीफ को जो है वो हुकूमत दी जानी है। नवाज शरीफ को 150 से ज्यादा सीट्स दी जानी है, और ये पूरे का पूरा सिस्टम बज़ाहिर इस वक्त जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को, और अकॉर्डिंग टू दैट प्लान जो है वो सारे खेल जो है वो खेला जा रहा है। आज का दिन बहुत इंपॉर्टेंट था, और आज के दिन बहुत सारी हैपनिंग्स हुई। सुप्रीम कोर्ट में केसेस लगे, उसके अलावा पेशावर हाई कोर्ट का फैसला आया, और उस फैसले के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान जो है वो वापस ले लिया गया है। आप जानते हैं कि इलेक्शन कमीशन ने पहले बल्ले का निशान वापस लिया था, फिर पेशावर हाई कोर्ट ने यह फैसला मुअत्तल किया था, लेकिन आज एक रुकनी बेंच ने ही यह फैसला जो है दोबारा बहाल कर दिया है। अब इसका नुकसान क्या है? अब इसका नुकसान यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो लोग, जिनके गिने चुने चंद लोग जिनके कागजात नामजदगी जो है वो अप्रूव हो चुके हैं, वो भी अब बल्ले के निशान से जो है वो इलेक्शन नहीं लड़ सकेंगे, और आजाद उम्मीदवार की हैसियत से जो है वो मुख्तलिफ निशानों से वो लोग जो है वो इलेक्शन लड़ेंगे। अब इसका नुकसान क्या है? अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एज अ पार्टी इलेक्शन नहीं लड़ती तो रिजर्व सीट्स और जो अकलियती सीटें हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो है वो नहीं मिलेंगी। सो एक बड़ा डेंट जो है वो तैयार हो चुका है। फिर पूरे मुल्क में अगर आजाद उम्मीदवार जिस वक्त इलेक्शन लड़ेंगे तो मुश्किल हो जाएगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, लोग कंफ्यूज होंगे कि किसको वोट किया जाए, क्योंकि एक जगह तो निशान अगर लेट सपोज बल्ला नहीं है तो कॉपी है, तो दूसरी जगह पेंसिल है, तो तीसरी जगह किताब है, तो चौथी जगह लालटेन या पतंग। तो एक तितर बितर इलेक्शन हो गया। अब इलेक्शन कमीशन ने ये फैसला तो उनके हक में बहाल हो चुका है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो इस वक्त कायम मकाम चेयरमैन हैं बैरिस्टर गौहर, उन्होंने ये कहा है कि वो सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, और उनको उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो उनको रिलीफ देगी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बल्ले का निशान वापस आएगा। लेकिन पेशावर हाई कोर्ट ने साथ ही 9 जनवरी की तारीख जो है वो डन कर दी है। उसके मुताबिक डिविजनल बेंच जो है, 2 रुकनी डिविजनल बेंच 9 जनवरी को जो है इसका फैसला जो है वो तफसील से सुनेगा। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कायम मकाम चेयरमैन बैरिस्टर गौहर, उन्होंने कहा है कि जी वो सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। अब सुप्रीम कोर्ट अगर जाते हैं तो ऑलरेडी जस्टिस फाइज ईसा जो हैं वो ऑलरेडी जो है वो बजिद हैं कि जी आप सुप्रीम कोर्ट को जो है वो इस्तेमाल ना करें, बल्कि रेलेवेंट इदारा जो है वो इलेक्शन कमीशन है, तो उसमें आप जाएं और जाके अपने सारे मामला जो हैं वो तय करें। तो अब ये डिबेट चल रही है कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो है वो हाई कोर्ट में जाना चाहिए, डिविजनल बेंच के सामने जाना चाहिए, या कि उनको सुप्रीम कोर्ट में पेश होना चाहिए और सुप्रीम कोर्ट में अपना केस लड़ना चाहिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कायम मकाम चेयरमैन ने यह भी कहा कि ये इंतहाई गलत हो जाएगा कि आजाद उम्मीदवार आएंगे, उसके बाद जो है वो हॉर्स ट्रेडिंग की यहाँ पे फिजा कायम होगी, क्योंकि आजाद उम्मीदवार है, कोई निशान नहीं है। उसके बाद अगर वो जीत जाता है तो उसके बाद एक हॉर्स ट्रेडिंग होगी जो कि पाकिस्तान की तारीख रही है, और इससे नुकसान पाकिस्तान को इकोनॉमिकली भी नुकसान होगा। इमरान खान ने बहुत पहले कह दिया था, जिस वक्त जनरल बाजवा थे, कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को हटाया जाता है तो पाकिस्तान में इकोनॉमिक क्राइसिस आएगा, जो कि आ चुका हुआ है। आप अगर देखें सर्वेज महंगाई के तो 44% तकरीबन इस वक्त मुल्क में महंगाई जो है वो बढ़ चुकी है इमरान खान के बाद। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह फैसला किया कि जी वो सुप्रीम कोर्ट जाएंगे और बल्ले का निशान जो है वो वापस लेंगे। अब आज की बड़ी हेयरिंग जो हुई सुप्रीम कोर्ट में, जिसको के हेड कर रहे थे काजी फाइज ईसा, और उनके साथ 2 जजेस थे, मुसरत हलाली साहिबा थी और जस्टिस मजहर थे उनके साथ, और 3 रुकनी ये बेंच था, और उस बेंच में तौहीन अदालत और लेवल प्लेइंग फील्ड का मुकदमा लगाया गया।
اور لطیف کھوسا موجود تھے, شعیب شاہین موجود تھے, اور اس میں جو عدالت کا جو رویہ نظر آیا وہ انتہائی حد تک آمیز نظر آیا, ہیومیلیٹنگ نظر آیا, کہ جس طرح جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہے وہ اس سسٹم میں یوں لگ رہا تھا کہ وہ بائسڈ ہیں بالکل, اور اوپنلی ان کی گفتگو سے یہ نظر آ رہا ہے جتنے وہ ترس جملے, جتنے وہ سخت جملے استعمال کر رہے تھے, اور جس طرح نفرت انگیز ایک قسم کا ان کا بیانیہ تھا. انہوں نے کہا جی کہ آپ یہاں پہ یہ پٹیشن لے کے آ گئے ہیں, آپ لوگ الیکشن کو ڈیلے کرانا چاہتے ہیں, میں الیکشن جو ہے وہ ٹائم پہ ہوگا اور آپ بار بار عدالت کا وقت ضائع کر رہے ہیں. تو جس وقت جسٹس لطیف کھوسا نے ان کو یہ بولا, جو لائر تھے انہوں نے یہ بولا کہ آپ جج صاحب ہمارے بہت سارے لوگوں کے کاغذات نامزدگی ریجیکٹ ہو گئے. انہوں نے کہا جی آپ نے کیا ٹھیکہ لیا ہوا ہے, آپ جس کے کاغذات نامزدگی ریجیکٹ ہوئے ہیں وہ چلے جائیں اپیلیں دائر کریں, اور آج آخری دن تھا اپیل دائر کرنے کا, تو آپ وہ کہہ رہے تھے کہ جی آپ یہاں پہ اپنا وقت نہ ضائع کریں بلکہ جائیں اور جا کے الیکشن کمیشن میں اپنی اپیلیں جو ہے وہ دائر کریں. اس کے بعد جو لطیف کھوسا صاحب تھے انہوں نے یہ کہا کہ جی ہمارے ہاں ہمارے لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے, ہمارے لوگوں کو جو ہے زد و کوب کیا جا رہا ہے, جو کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب سننے کے لیے تیار نہیں تھے. اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ پاکستان میں اگر کسی کو انصاف درکار ہے تو وہ کہاں پر جائے اور کیسے وہ جو ہے وہ معاملات جو ہے وہ آگے بڑھا سکے. پھر لطیف کھوسا صاحب نے ویڈیو چلانے کی بات کی کہ جی قاضی فائز صاحب نے کہا آپ ہمیں ریکارڈ دیں, آپ نے کاغذ پہ دیں. انہوں نے کہا جی میں آپ کو ویڈیو دکھا دیتا ہوں. انہوں نے کہا جی میں ویڈیو شیڈیو نہیں دیکھتا ہوں, ہم نے ویڈیو نہیں دیکھنی ہے, اور ہم نے صرف اپنے جو فیصلے ہے اس پہ عمل درآمد کرانی ہے. اور الیکشن کمیشن کا نمائندہ وہاں موجود تھا, اس نے کہا جی کہ ہم نے جو ہے جو ہمیں عدالت نے کہا تھا ہم نے وہ ایز سچ جو ہے اسی طرح پورا کیا ہے. گویا لوگوں کی آنکھوں میں جو ہے وہ دھول جھونکی جا رہی ہے, اور اوپنلی دھول جھونکی جا رہی ہے. پورا میڈیا دیکھ رہا ہے, پوری دنیا کا میڈیا دیکھ رہا ہے کہ کس طرح پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں پر مظالم ہوئے. صرف ہمارے چیف جسٹس صاحب ہیں جن کے پاس وقت نہیں ہے کہ وہ یہ دیکھ سکیں کہ لوگ جو ہے وہ اس وقت کس قدر ظلم کا شکار ہوئے ہیں. لوگوں پر اس وقت جو ہے وہ زندگیاں جو ہیں وہ تنگ کر دی گئی ہیں, اور خاص طور پر پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے لیے. اور جو ہی آج سلسلہ شروع ہوا تو چیف جسٹس نے اوپننگ ہی اس بات سے کی کہ یہ جو آپ نے اپنے نام کے ساتھ سردار لگایا ہوا ہے یہ لگا کرنا ہے, سرداری نظام ختم ہو گیا, اب عدالتوں میں سردار اور نواب جو ہے وہ نہیں چلیں گے. تو چیف جسٹس صاحب سے گزارش ہے کہ ذرا اپنے سپریم کورٹ کے ایک جج صاحب کا بھی نام ہے, ان کا نام بھی سردار طارق ہے, اور آپ کی ویب سائٹ پہ وہ لکھا ہوا ہے, ان کا نام بھی ذرا ہٹوا دیں. اور اس کے بعد چیف جسٹس صاحب نے جو ہے وہ لطیف کھوسا صاحب کو کہا کہ ہم آپ پہ مہربانی کر رہے ہیں کہ آپ کو روز سن رہے ہیں. الیکشن کمیشن کا نمائندہ تو یہ کہہ رہا ہے کہ وہ بالکل بھرپور کام کر رہے ہیں, اگر آپ ان کے خلاف کوئی ثبوت ہے تو پیش کریں. ویڈیو جج صاحب نے دیکھنی جو ہے وہ مناسب نہیں سمجھی, تو اور بار بار یہی کہتے رہے کہ آپ تقریریں یہاں پہ نہ کریں, سیاسی بیان نہ دیں, اور اس طرح کی باتیں جو ہے وہ کرتے رہے. آئی جی پنجاب کا حوالہ دیا تو انہوں نے کہا جی کہ آئی جی پنجاب, چیف جسٹس صاحب کہتے ہیں کہ آئی جی پنجاب کس طرح جو ہے وہ اس کا کیا لینا دینا ہے الیکشن سے, اور وہ کس طرح الیکشن روک سکتا ہے. اب آپ ہی مجھے بتائیں خواتین و حضرات کہ پنجاب میں جو کچھ ہو رہا ہے, جو پنجاب پولیس کر رہی ہے, وہ کس کی ایما پہ کر رہی ہے, وہ کس کے کہنے پہ کر رہی ہے؟ ڈیفینیٹلی آئی جی پنجاب کے کہنے پہ کر رہی ہے. تو اس سارے سسٹم کو جس وقت سنا تو آخر میں قاضی فائز عیسیٰ نے جو ہے وہ رپورٹ طلب کی ہے آئی جی پنجاب سے بھی اور باقی متعلقہ اداروں سے بھی کہ جی آپ ہمیں بتائیں کہ کیا کچھ ہوا, کن لوگوں کو اٹھایا گیا. اب آپ جانتے ہیں کہ یہ بھی جو ہے یہ صرف دکھانے کے دانت ہیں, اور اس کا جو ہے وہ حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے. رپورٹ آ جائے گی اور وہی ویسے ہی آئے گی جس طرح کے صوبائی الیکشن کمشنر نے خط لکھا تھا. آج اسی خط کی بنیاد پہ یہ سارا فیصلہ ہوا. تو پہلے تو قاضی صاحب سننے کو ہی نہیں تیار تھے, لیکن وہ جس وقت خط پڑھا انہوں نے اس کے بعد جو ہے وہ فیصلہ کیا, اور چیف سیکرٹری اور آئی جی کو نوٹسز جاری کر دیے کہ جی رپورٹیں جمع کرائیں, اور اٹارنی جنرل کو بھی کہا کہ جی آپ بھی جواب دیں. پنجاب کے اٹارنی جنرل کو کہا کہ جواب دیں, اور پھر آخر میں انہوں نے کہا کہ پیر کو 8 جنوری کو جو ہے یہ سماعت اس وقت تک ملتوی ہوگی, اور پھر آخر میں کہا کہ جی آپ جو ہے وہ کھوسا صاحب برا نہ منایا کریں اگر ہم آپ سے
سوال کرتے ہیں، لیکن سوال تو اٹھیں گے۔ اس کے بعد جناب دوسرا مقدمہ اس کی فوراً بعد پیش کیا گیا، اور اس مقدمے میں جو ہے وہ مسنگ پرسن کا معاملہ اٹھایا گیا۔ اب مسنگ پرسن کا معاملہ جو ہے وہ جس وقت اٹھایا گیا تو اس میں شعیب شاہین نے ذکر کیا عمران ریاض خان کا کہ جی وہ آنا چاہتے ہیں، اگر عدالت ان کو بلائے اور ان کو سیکیورٹی دے تو اس پہ کافی برہم ہوئے چیف جسٹس صاحب، اور انہوں نے متی اللہ جان کا حوالہ دینا چاہا شعیب شاہین نے۔ تو چیف جسٹس صاحب نے کہا جی متی اللہ کو جو ہے آپ جانتے ہیں کہ وہ کس طرح ریکور ہوا، وہ اس طرح ریکور ہوا کہ یہ چیف صاحب فرما رہے ہیں کہ وہ تو ویڈیو کی وجہ سے ریکور ہوا، وہ تو ویڈیو ایویڈنس تھا، تو اس پہ فوراً ایکشن ہو گیا، وہ نظر آ رہا تھا۔ تو اب آپ مجھے بتائیں کہ قاضی فائز عیسیٰ کے بیان میں خود تضاد موجود ہے کہ وہ خود اپنی ہی بات سے پھر رہے ہیں کہ جس وقت لطیف کھوسہ ان کو ویژول ایویڈنس دکھانا چاہ رہے تھے، انہوں نے اس کو دیکھنے سے انکار کر دیا، اور ادھر جس وقت شعیب شاہین نے کہا کہ جی عمران خان صاحب نے ان کو رہائی کے لیے کام کیا، تو انہوں نے کہا جی نہیں، عمران خان نے نہیں کیا تھا، وہ ویژول ایویڈنس تھا جس کی وجہ سے متی اللہ جان جو ہے وہ فوراً آ گئے۔ اور اس کے بعد انہوں نے یہ کہا کہ جی عمران ریاض کے لیے ہم یہاں پہ ریڈ کارپٹ تو نہیں لگا سکتے، اگر وہ آنا چاہتے ہیں تو وہ آ جائیں اور آ کر جو ہے وہ بیان دے دیں۔ تو خیر اس کے بعد اس کی کارروائی جو ہے وہ آگے چلتی رہی، اور مزید اس پہ جو ہے انہوں نے یہ بھی کہا کہ جی آپ جو ہے وہ اعتزاز احسن کو انہوں نے بولا کہ آپ مسنگ پرسن کے معاملے پہ آپ جو آپ سیاسی لوگوں کو لے کر آ رہے ہیں ان کا ذکر نہ کریں، جو دوسرے لوگ ہیں بلوچستان والے اس معاملے کو ادھر ہی رہنے دیں۔ اب مجھے آپ یہ بتائیں کہ کیا سیاسی لوگ انسان نہیں ہوتے؟ کیا عمران ریاض انسان نہیں تھا؟ اس کو نہیں اٹھایا گیا تھا؟ کتنے عرصے اٹھایا گیا تھا؟ اس کی فوٹیج بھی موجود ہے، لیکن چونکہ ایک بائسٹ موجود ہے، میں نے آپ سے کہا کہ ان کی طبیعت میں ایک بوز جو ہے وہ جھلک رہا ہے، نظر آ رہا ہے، تو وہ معاملہ جو ہے وہ ایز اٹ از ہی اسی طرح ہی جو ہے انہوں نے اس معاملے کو ٹھپ کرنے کی کوشش کی کہ آپ پولیٹیکل لوگوں کو اور یہ جو لوگ اٹھائے جا رہے ہیں ان کو چھوڑ دیں، آپ وہ دوسرے کیس کو ہمیں آگے چلنے دیں۔ وہ جو کمیشن ایک بنا ہوا مسنگ پرسن کا، ان کے لوگ آئے ہوئے تھے اٹارنی جنرل کے ساتھ مل کے، ان کو بھی ڈیٹ دے دی کہ جی آپ رپورٹ جمع کرائیں اور معاملہ جو ہے وہ آگے کریں۔ اب آپ دیکھیں کہ الیکشن کمیشن کا جو اس وقت معاملہ چل رہا ہے کہ الیکشن کمیشن نے آج ایک طرف تو یہ آگ لگی ہوئی ہے ساری کہ پورے ملک میں جو ہے وہ کاغذات نامزدگی ریجیکٹ ہو رہے ہیں، الیکشن کمیشن منمانیاں کر رہے ہیں، لیکن کیوں نہ کرے؟ کیونکہ اس وقت اوپنلی نظر آ رہا ہے کہ سب سے بڑی عدالت جو ہے اس کی سپورٹ اس وقت الیکشن کمیشن کو ہے، گو کہ عدالت یہ چاہ رہی ہے کہ جی الیکشن ٹائم پہ ہو جائیں، لیکن اس کی انٹینشنز، کیونکہ الیکشن کمیشن کو بھی پتا ہے کہ اس وقت جو ہے وہ آپ الیکشن جو ہے وہ سپریم کورٹ جو ہے وہ اس کے اگینسٹ، ان کے اگینسٹ جو ہے وہ کسی قسم کا کوئی فیصلہ جو ہے وہ نہیں دینے والی۔ اب اڈیالہ جیل میں ایک پریس کانفرنس ہوتی ہے۔ اب دوسری طرف دیکھیں کہ عمران خان پر رسی جو ہے وہ کس طرح کس رہی ہے سسٹم کے۔ اڈیالہ جیل کے اندر جو ہے وہ نہ پی ٹی آئی کا کوئی وکیل موجود ہے، نہ ہی کوئی وہاں پہ پریس کا نمائندہ موجود ہے، اور وہاں پر عمران خان پر فرد جرم عائد کی جاتی ہے توہین الیکشن کمیشن پہ۔ ایک طرف پورے ملک میں آگ لگی ہوئی ہے الیکشنز کے حوالے سے، اور الیکشن کمیشن جو ہے وہ اس وقت اپنی عدالتیں لگا کے عمران خان کو سزا دینے کے لیے جو ہے وہ اڈیالہ جیل پہنچ گیا، اور وہاں پر عمران خان پر اور فواد چودھری پر فرد جرم عائد کی گئی، اور جس سے کہ انہوں نے انکار کیا، اور یہ الیکشن کمیشن کی توہین کا کیس تھا، توہین الیکشن کمیشن، جس پہ فرد جرم عائد کی۔ تو کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے کہا کہ جی جو آپ ابھی یہ جو یہاں پہ مجھ پہ فرد جرم عائد کرنے آئے ہیں ان میں سے ایک رکن کے خلاف تو آلریڈی سپریم جوڈیشل کونسل میں جو ہے وہ کیس ریفرنس دائر کیا ہوا ہے، اور آپ ہی میرا کیس سن رہے ہیں اور مجھ پر چارج کر رہے ہیں۔ تو یہ اس وقت کی صورتحال ہے کہ عمران خان کو ہر طرف سے جو ہے وہ دبانے کی بھرپور کوشش ہو رہی ہے۔ اب دیکھیں دوسری طرف سسٹم کیا کر رہا ہے۔ دوسری طرف پاکستان پیپلز پارٹی الیکشن میں ایک لیٹر دکھاتی ہے کہ جی ہمارے سے ملتے جلتے، تیر سے ملتے جلتے جو نشان ہیں جیسے پینسل ہے، اسکرو ڈرائیور ہے، ان کو جو ہے وہ ختم کیا جائے تاکہ لوگ جو ہے بھول بھلائیوں میں اس پہ ٹھپا نہ لگا دیں۔
दूसरी उस पे। तो एक तरफ तो पीटीआई का पूरा आपने इंतखाबी निशान ही छीन लिया, दूसरी तरफ आप देखें कि पिलडैट जो एक इंडिपेंडेंट इदारा है इलेक्शन के हवाले से, अहमद बिलाल सूफी साहब पूरे का पूरा आवा ही इस टाइम इमरान खान के खिलाफ है, चाहे वो ये इदारे हैं या ये जो छोटे छोटे इदारे हैं और ये छोटे छोटे स्पोक्स पर्सन जो इस वक्त बने हुए हैं, वो आके कह रहे हैं जी कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो सोशल मीडिया विंग है अगर इनसे बल्ला ले भी लिया तो भी इनके सोशल मीडिया में इतनी पावर है कि ये इंडिपेंडेंट्स को भी जिता सकते हैं। अब ये ऑन मीडिया ये बात कर रहे हैं, नेशनल मीडिया ये बात कर रहे हैं, और इस बात का मकसद क्या है? इस बात का मकसद है कि किसी दूसरे बंदे को कहना कि अब जो है पीटीआई के जो सोशल मीडिया पे है उस पे भी जरा थोड़ा क्रैकडाउन करें और उसको भी जो है इस वक्त जेर अताब लाएं। अब पेशावर हाई कोर्ट के बाहर आज बहुत बड़ा ड्रामा हुआ, पुलिस की भारी नफरी थी, लड़ाई भी हुई, झगड़े भी हुए, और ईमान ताहिर सादिक जो है ताहिर सादिक साहब की बेटी, उनको जो है वो गिरफ्तार किया गया पेशावर के बाहर से। उनकी वो जमानत के लिए आई थी, जमानत मंजूर भी हुई, लेकिन उनको फिर भी उठा लिया गया। ये है हमारे मुल्क का कानून, ये इस वक्त हमारे मुल्क में आइन की पासदारी हो रही है। जरताज गुल साहिबा के लिए पुलिस जो है वो इस वक्त पेशावर हाई कोर्ट के अहाते में मौजूद है। जब तक ये वीलॉग जाएगा मेरा ख्याल है कि उनको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। वो आज ज़ारो कतार रोती रहीं, आप दीदा रहीं, और उन्होंने कहा कि अगर 9 मई का मामला है तो मैं आपसे माफी मांगती हूं, मेरा भाई शहीद हुआ, अपने भाई को याद करके वो रोती नहीं। लेकिन ये सिस्टम जो है वो पूरे जबर और जुल्म पर जो है वो इस वक्त काम कर रहा है। इस्लामाबाद में जो मिसिंग पर्सन का केस था उसमें एक हाई कोर्ट से भी रिलीफ मिला उन लोगों को जो बलोचिस्तान से हमारे बहन भाई आए हुए हैं अपने प्यारों के लिए, जिनकी मां को, बाप को, भाई को, बेटे को बहुत अरसे से लापता किया हुआ है, उठा लिया गया एजेंसियों की जानिब से। उनके हवाले से जो यहाँ पे प्रोटेस्ट हो रहा था, जो शदीद सर्दी, इस्लामाबाद में इस वक्त धुंध है और वो शदीद सर्दी में वहां बैठे हुए हैं, और आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि जी उनको राइट ऑफ प्रोटेस्ट है, वो पुरअमन तरीके से अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराएंगे और उनको जो है उनके साथ किसी किस्म का कोई एक्शन जो है वो नहीं होगा। अब ख़वातीन व हज़रात, अब मामला ये है कि कुछ लोगों का ये ख्याल है कि अगले हफ्ते यानी 12 तारीख तक जो है वो मामलात रिवर्स होना शुरू हो जाएंगे। कल काजी फायज ईसा की बड़ी अदालत लगनी है। कल का दिन पाकिस्तानी तारीख में यकीनन याद रखा जाएगा कि कल फुल बेंच समाअत करेगा नवाज शरीफ की ता हयात ना अहली पर। और आप देखें सितम इस मुल्क का कि एक नाअहल शख्स अदालतों से डिक्लेयर्ड, कंफर्म्ड, इमरान खान तो अभी नहीं हुए, उसके कागजाती नामजदगी अप्रूव्ड, उसकी पार्टी को इलेक्शन लड़ने का हक। लेकिन अब नवाज शरीफ जो कि अपनी सियासत तकरीबन खत्म कर चुके हैं, और जिन हरूफ में नवाज शरीफ को याद किया जाएगा वो भी याद रखे जाएंगे। नवाज शरीफ साहब ये इलेक्शन जीत नहीं सकते, वो छीनना चाह रहे हैं ये इलेक्शंस। और जिस तरह भूखा कोई छीनने की कोशिश करता है किसी से खाना, बिल्कुल इस वक्त नवाज शरीफ की वो सूरत हाल है। और इस वक्त सिस्टम जो है वो उनको सपोर्ट कर रहा है। तो कल काजी फायज ईसा की अदालत लगेगी और उस अदालत में ये फैसला होना है कि ता उम्र जो है, ता हयात नाअहली जो है वो ख़त्म होनी है। तो कल का दिन भी इम्पॉर्टेंट है, और कुछ लोगों का ये ख्याल है कि अगले हफ्ते तक ये सारे फैसले हो के तो शायद इमरान खान को रिलीफ मिल जाए। लेकिन मेरी अपनी ज़ाती राय ये है कि ऐसा होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। तो कल आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होंगे कुछ नए फैक्ट्स लेकर और कुछ नई हैपनिंग्स लेकर। कल तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।